مساجد الله أن آمن بالله واليوم الآخر. بنى الله له بيتا في الجنة. بتوضا سيري إن شاء الله من يدوان كي ربي كائنات كي رجان تسمي اسكتر بلد باغ بلد محلات اللہ تعالیٰ دین اشیف ناس اللہ تعالیٰ دین افائی تکمیل اسوات نام توفیق اور سوی دعا کروں بار بار جس دعا ابراہیم علیہ نبی علیہ السلام و اسلام خانہ کام کی تعمیر وقت بران اس ربنا تقبل منا انکا انتا السمیع العلیم ایمان السلام یوز اللہ تعالیٰ سے خدر گھر بنائے مسجد بنائے اللہ تعالیٰ سے خدر جانتا سبان آگار بناوان اس مندو یہ رب العالمین سب العالمین جیسے سرے اخلاقی اور کوشش رب العالمین یہ کر پنی بارگاہ اندر قبول یہ اندر تھوائی سار لے اخلاص اور یہ وقت یہ اندر تنگ دو محنت کر کوئی تھی کس مک مدد کر رب العالمین سب رب العالمین تہم جو لگزشن کر ماف پردگارہ تہم درجات کر جبنا رب العالمین تمام تمام لوکن ہمی کوئی تکر سے جنت سندر گارہ تعمیر ربنا تقبل منا انکہ انتر سکر